جی بالکل، ملک میں جو ہے وہ سیاسی صورتحال کافی گرم ہو چکے ہیں، میرے ساتھ اس وقت ساکان عباسی صاحب موجود ہیں، ان سے سوال ہے بات کرتے ہیں۔ سر جی یہ بتائیے پی ڈی ایم پھر سے سرگرم کب ہوگی اور این پی اور پیپلز پارٹی کو شامل کیا جا رہا ہے؟ پی ڈی ایم کا اجلاس ابھی جلدی ہوگا، سربراہی اجلاس اگلے ہفتے 10 دن میں، اور این پی اور پیپلز پارٹی سے ہم نے ایک وضاحت طلب کی تھی، جو سینٹ کا معاملہ ہوا تھا وہ وضاحت نہیں آئی، این پی نے خود ہی چھوڑنے کا فیصلہ کیا ہے، ہم نے ان سے نظر ثانی کا کہا ہے مولانا صاحب نے، تو اب جو فیصلہ وہ کریں گے اس کے بعد پھر پی ڈی ایم اس کو کنسیڈر کرے گی۔ اچھا فلسطین کے مسئلے پر کیا کہیں گے سر؟ فلسطین کے مسئلے پر میں یہ کہوں گا کہ اپنی ہمت پیدا کریں، اپنے آپ کو مضبوط کریں، کیونکہ جو آج ملک دنیا سر اس کی بات سنتی ہے جو مضبوط ہوتا ہے، کمزوروں کی بات کوئی نہیں سنتا۔ جیسا کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ شاہد خاقان عباسی صاحب کا یہ کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی اور این پی کو جو ہے وہ اپنے فیصلے پر نظر ثانی کا کہا گیا ہے، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ مسئلے فلسطین کو جو ہے وہ عالمی سطح پر اٹھانے کی ضرورت ہے۔ جی